وعلى بركة الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے ویورز، یہ ہیں عبداللہ. ماشاءاللہ عبداللہ آج 2.5 سال کے مکمل ہو چکے ہیں، 2.5 سال سے اوپر ہو. تو آج ہم عبداللہ کو انشاءاللہ قرآن مجید پڑھنا سکھائیں گے. تو قرآن مجید ابھی سے پڑھنا شروع کر رہے ہیں. عبداللہ کے لیے ہم نے ایک چھوٹا سا قیدا بھی لے لیا ہے، یہ 2 ورق کا قیدا ہے. اور آج سے عبداللہ انشاءاللہ قرآن مجید بھی پڑھنا اسٹارٹ کر رہے ہیں. ہاں عبداللہ، آپ قرآن مجید پڑھیں گے نا؟ جی. ہاں، تو آپ نے قرآن مجید ابھی پڑھنا ہے. تو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ پڑھیں باللہ جیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاباش. اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے یہ آپ کا قاعدہ ہے، آپ ہاتھ رکھیں گے اس کے اوپر. آپ ہاتھ رکھیں، ہاتھ کون سا؟ یہ والا سیدھا ہاتھ. اور یوں انگلی بنائیں، یوں. ہاں شاباش. اس کو نہیں، اس کو. الف الف. ہاں یہ کیا ہے؟ الف الف. با با. الف الف. با با. تا تا. الف الف. با با. تا تا. الف الف. یہ ہے الف، یہ ہے. یہ کیا ہے؟ الف با با. تا تا. الف. سیدھے ہو کے بیٹھے، سیدھے سیدھے ہو کے بیٹھے، جس طرح آپ کو بولا ہے. ہاں الف الف. یہ ہے، ہاتھ رکھیں جی. ہاں الف الف. با با. تا تا. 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 کھانا کھانے کی دعا سیکھنی ہے. کون سی؟ ہاں کھانا کھانے کی دعا. کھانا کھانے کی دعا. ہاں بسم اللہ بسم اللہ وعلى وعلى بركة بركة الله بسم الله وعلى وعلى بركة بركة الله بسم الله وعلى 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 بركة اللہ. دوستو آپ بھی اپنے بچوں کو قرآن مجید اگر پڑھانا چاہتے ہیں تو اس طریقے سے پڑھائیں، تاکہ چھوٹی سی عمر سے بچوں کو قرآن مجید پڑھنے کی لگن پیدا ہو اور بچے قرآن مجید کی طرف رجوع کریں اور پڑھنے کا شوق پیدا کریں. جزاک اللہ.